अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं ज़शान सैयद यूट्यूब चैनल। नाजरीन, आज की सबसे बड़ी खबर, साबिक वज़ीर आज़म मियां मोहम्मद नवाज शरीफ के लिए सुप्रीम कोर्ट के दरवाजे खुले हैं, बल्कि मौजूदा चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा के दरवाजे हमेशा के लिए खुले हैं। पानामा केसेस में सुप्रीम कोर्ट के 5 रुकनी लार्जर बेंच का ताहयात नाअहल करदा साबिक वजीर आजम मियां मोहम्मद नवाज शरीफ, जिसको इस्लामाबाद और ट्रायल कोर्ट ने बरी तो कर दिया क्योंकि नेब केस में टिक नहीं पाए, लेकिन उसकी नहली बरकरार थी। जब इलेक्शन कमीशन ने कागजाती नामजदगी का मरहला शुरू करा दिया और फिर ये कागजाती नामजदगी और मंजूरी का मामला शुरू हुआ, तो आरओ ने एक ताहयात नाअहल साबिक वजीर आजम और पार्टी कायद नवाज शरीफ की कागजाती नामजदगी मंजूर कर लिए, बल्कि मानसेरा और लाहौर दोनों हलकों से कागजाती नामजदगी मंजूर हो गई थी। अब सुप्रीम कोर्ट ने जो बड़ा फैसला किया वो ये है कि ताहयात नाअहली पर 7 रुकनी लार्जर बेंच बनाया गया है, जो चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा के सरबराही में कल ये 7 रुकनी लार्जर बेंच समाअत करेगा। जस्टिस मंसूर अली शाह, जस्टिस यहिया अफरीदी, जस्टिस अमीनुद्दीन खान, जस्टिस जमाल खान मंदोखेल, जस्टिस मोहम्मद अली मजहर और जस्टिस मुसर्रत हिलाली पर मुश्तमिल ये 7 रुकनी बेंच जो है कल नवाज शरीफ ताहयात नाअहली केस पर समाअत करेगा। और इस ताहयात नाअहली केस का जो इस दौर में जो दरवाजे खोले जा रहे या खोलने जा रहे, वो सिर्फ एक ही शख्सियत है, साबिक वजीर आजम और लीगी कायद मियां मोहम्मद नवाज शरीफ के लिए रास्ते हमवार किए जा रहे हैं, क्योंकि इस वक्त जो सियासी शख्सियात है या जो इलेक्शन कॉन्टेस्ट करने वाले हैं, उसमें ताहयात नाअहली सिर्फ और सिर्फ उनकी है। दूसरी जानिब बात करेंगे कि एक तरफ सुप्रीम कोर्ट ये रास्ते हमवार करने के लिए जो है वो कोशिशें कर रही है, दूसरी जानिब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की दरख्वास्त जो है उसी सुप्रीम कोर्ट में पहले भी दायर की गई थी कि हमें जो आने वाले इंतखाबात है उसमें लेवल प्लेइंग फील्ड दिया जाए। उस पर सुप्रीम कोर्ट की 3 रुकनी लार्जर बेंच ने पीटीआई को इलेक्शन कमीशन भेजा था। उस पर भी वहां से इलेक्शन कमीशन ने जू का तू नहीं हुआ और ना ही कोई कान धरा, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उम्मीदवारों पर, उनके तजवीज और तायद कुनिंदों पर बड़ा जबरदस्त क्रैकडाउन किया गया मुल्क भर में, पुलिस की जानिब से, फिर आरओस की जानिब से। पाकिस्तान की जो टॉप की लीडरशिप है पीटीआई की, तकरीबन 350 तक बड़े अहम नामों की कागजाती नामजदगी मुस्तरद करा दिए गए। दूसरी जानिब नेब चेयरमैन नेब ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट में एक पिटिशन आज दायर कर दी है, और उसमें जो है ये कहा गया है कि इस्लामाबाद में सिंगल रुकनी बेंच का फैसला है, जो कि कानून के सेक्शन 15A 1999 के तहत नाअहली की जो सजा है वो 10 साल है, जबकि इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने इलेक्शन लड़ने वालों के लिए 5 साल की है। अब ये जो केस है इसमें न इलेक्शन कमीशन जो है वो फरीक है, नेब न फरीक है, न ये बंदा नेब का कोई मुल्जिम है, न कोई मुजरिम है, लेकिन नेब की जानिब से चेयरमैन ने इंट्रा कोर्ट अपील दायर कर दी है इस्लामाबाद हाई कोर्ट में। अब देखना यह है कि चेयरमैन नेब किसके कहने पे ये कुछ कर रहा है, क्यों नाअहली की सजा जो है वो 5 साल से 10 साल बढ़ाने की इन्होंने अपील दायर कर दी है। तीसरी जानिब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकला, जो एक दौर ये था कि ठीक है इस मुश्किल तरीन घड़ी में वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो भाग दौड़ है उन्होंने संभाले हुए हैं, लेकिन वो अगर यूट्यूब, टिकटॉक और सोशल मीडिया के चक्कर से बाहर निकल आए तो इम्कान यह है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो डूबती नैया है इसको पार लगाने में कामयाब हो जाएंगे, लेकिन बज़ाहिर यूं लग नहीं रहा।
جب توشخانہ فوجداری مقدمہ چل رہا تھا تو اس وقت سیشن جج ہمایوں دلاور، جنہوں نے عمران خان کو اسی توشخانہ فوجداری مقدمے میں 3 سال قید کی سزا سنائی تھی، انہوں نے عمران خان کو کہا تھا کہ خان صاحب، آپ کے وکلاء اور آپ کا لیگل ٹیم ہی آپ کو مروانے کے لیے بہت، اور یہ آپ کو مروائیں گے۔ اور بظاہر یوں لگ بھی رہے ہیں کہ لاہور میں عمران خان کی کاغذاتی نامزدگی جہاں پہ جمع کرائی گئی، وہاں پہ درخواست تائید کنندہ جو ہے وہ کسی دوسرے حلقے کا ہے، اور انہوں نے کاغذاتی نامزدگی دائر کرا دی، اس پہ عمران خان کی کاغذات مسترد ہوئی۔ دوسرا یہ کہ آج سپریم کورٹ میں شعیب شاہین جب چیف جسٹس کی عدالت میں پیش ہوئے تو انہوں نے عدالت کو بتایا کہ ہمارے ساتھ جو ہو رہا ہے یہ سارا کچھ ہم آپ کو بتانا چاہ رہے، لیول پلینگ فیلڈ نہیں دی جا رہی۔ تو اس پہ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے شعیب شاہین کو مخاطب کرتے ہوئے کہا کہ کیسز کے بعد ہم آپ کو سن لیں گے۔ اب جب کیسز کا یہ کہا گیا تو شعیب شاہین سپریم کورٹ سے نکل گئے اور اسلام آباد ہائی کورٹ آئے۔ یہاں پہ انہوں نے اپنے جن 3 حلقے ہیں اسلام آباد کے NH 46، 47 اور 48، ان 3 حلقوں میں آروز نے شعیب شاہین کی کاغذاتی نامزدگی مسترد کی تھی، اس کو ایپلیٹ ٹریبیونل میں چیلنج کیا، اور یہاں پہ وہ جو یوٹیوبرز ہے یا سوشل میڈیا کے لوگ ہیں یا میڈیا کے لوگ تھے ان کے ساتھ ٹاک میں مصروف ہوئے، اور یوں سپریم کورٹ کے قاضی فائز عیسیٰ کا جو بینچ تھا وہ یوں اٹھ گیا، جو امکان یہ تھا کہ آج کوئی تھوڑا بہت کوئی ریلیف مل جاتا، لیکن ایسا کچھ بھی نہیں ہوا، کیونکہ اس وقت جب بینچ اٹھ رہا تھا تو کوئی PTI کا وکیل نہیں تھا۔ حالانکہ جب کیسز ہوتے ہیں تو بڑے درجنوں وکیل کہیں نہ کہیں ہو جاتے ہیں، لیکن آج سپریم کورٹ میں کوئی وکیل پیش نہیں ہوا۔ دوسری جانب اس کے بعد جب شعیب شاہین سپریم کورٹ چلے گئے، بینچ آلریڈی اٹھ چکا تھا، تو شعیب شاہین نے پھر بعد میں بتایا کہ میں نے رجسٹرار سے ملاقات کی اور ان کو کہا کہ ہماری اس کیس کو سن لے، تو انہوں نے ہمیں یقین دہانی کرائی کہ ہم آپ کا کیس دوبارہ فکس کرتے ہیں، یعنی کہ کل فکس کریں گے۔ اگر آج PTI کا کوئی وکیل ہوتا تو شاید چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ، جن کے دروازے ہمیشہ کے لیے پاکستان مسلم لیگ نون کے لیے کھلے آج کل، تو شاید امکان یہ ہوتا کہ آج PTI کو کچھ حد تک، باتوں کی حد تک تھوڑا سا ریلیف مل جاتا، لیکن یہ موقع پاکستان تحریک انصاف کے وکلاء نے خود گوا دی۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ سپریم کورٹ نے جو تاحیات نہلی والا کیس ہے، جو تاحیات نہلی والا کیس، اس کو کل مقرر کیا، 7 رکنی بینچ کل سماعت کریں گی۔ آخر اس کیس میں اتنی جلدی کیوں تھی؟ آخر اس کیس کو الیکشن سے عین قبل کیسے جو ہے وہ فکس کیا گیا؟ اس کیس میں جو مین اکیوزڈ ہے، جو جن کو ریلیف دینے جا رہے ہیں سپریم کورٹ کا یہ بینچ، اس مرکزی ملزم کے جو ہے وہ مجرم کے ان کی کاغذات کیسے منظور ہو گئے، یہ سارے سوالیہ نشان ہیں۔ لیکن آنے والا جو انتخابات ہے اس پہ اثر انداز ہونے کی بھی ایک کامیاب کوشش کہہ سکتے ہیں۔ دوسری جانب سوشل میڈیا پہ ایک بات بتائی جا رہی تھی، اور یہ تھی کہ پاکستان تحریک انصاف شاید اس حالات میں الیکشن کا بائیکاٹ کریں گے، لیکن آج جب میں نے ڈاکٹر بابر ایوان سے اس بارے میں سوال کیا تو ڈاکٹر بابر ایوان کی جانب سے بڑا واضح موقف آیا کہ PTI کسی حال میں الیکشن کا بائیکاٹ نہیں کرے گی۔ PTI کے کینڈیڈیٹس کے کاغذات نامزدگی مسترد ہوئے، لوگوں کو اغوا کیا، لوگوں کو گرفتار کیا گیا، لیکن اس کے باوجود PTI میدان میں رہے گی۔ کوئی کسی کارکن کا ووٹ ہاتھ نہیں پکڑ سکتا، کوئی کسی کارکن سے ووٹ زبردستی نہیں چھین سکتا، اور PTI میدان میں لڑ کر مقابلہ کرے گی۔ اب دیکھنا یہ ہوگا کہ PTI کا جو ووٹ بینک ہے وہ واقعی میں سوشل میڈیا پہ ہے یا آنے والے انتخابات میں ہے، یہ کہنا کچھ قبل از وقت ہوگا، اور یہ PTI کے کارکنان پر ہی منحصر ہے۔ ناظرین، اب تک کے لیے اتنا ہی، اسی قسم کی چیزیں آپ کے ساتھ شیئر کریں گے، تب تک کے لیے دیجیے گا اجازت، اللہ حافظ۔